وقل انی انا النذیر المبین، اور آپ فرمائیے بے شک میں ڈرانے والا ہوں، کل کر کما انزلنا للمقتسمین، جیسے ہم نے وہی بھیجی تھی بانٹنے والوں کے لیے، گزشتہ لوگ جنہوں نے آسمانی وہی تتر بتر کی، الذین وہ لوگ جعلوا القرآن عضین، جنہوں نے کر دیا اپنے زمانے کے کتاب کو ریزہ ریزہ، یعنی کچھ حصے پر عمل کیا کچھ پر نہیں کیا، فَوَرَبِّكَ پس تیرے رب کی قسم، لَنَسْأَلَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ، میں پوچھوں گا ان سب سے، اَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ، وہ جو یہ عمل کر دے دے، فَسْدَا بِمَا تُعْمَلْ، پس کھل کر بیان کرے جیسے آپ کو کہا جاتا ہے، سدا یسدو، چادر پھاڑ کے بولنا، خطیب جب جوش میں آ جاتا ہے نا تو اس کا رومال ادھر گر جاتا ہے، پگڑی ادھر کھل جاتی ہے، بس وہ تو جوش خروش دکھاتا ہے، تو تقریر کا ایک ادب یہ بھی ہے کہ آدمی بعض باتیں ذرا زور سے کہے، فسدا، کھل کر بیان کرے، بما تو عمر، وہ جو آپ کو کہا جاتا ہے، یعنی مسئلے توحید، وأعرض عن المشرکین، اور رہنے دے مشرکوں کو، انا کفیناک المستہزئین، بے شک ہم کافی ہیں آپ کی طرف سے ہنسی مذاق اڑانے والوں کو، الذین وہ لوگ یجعلون مع اللہ الہنا خرا، جو بناتے ہیں اللہ کے ساتھ معبود اور، فسوف یعلمون، فسن قریب وہ جان لیں گے، وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، اور ہم جانتے ہیں کہ بے شک تنگ ہوتا ہے آپ کا سینہ ان کے کہنے سے، بعض باتیں مخالفین کی ایسی ہوتی ہے کہ انسان کا سینہ تنگ ہوتا ہے، تسلی ہے، فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ، پس تسبیح کرے رب کی، رب کی حمد بھی، اور ہو سجدہ کرنے والوں میں سے، آپ کسی کو کہے تسلی رکھے، کس طرح تسلی رکھے، تسلی کا سامان ہوتا ہے، آپ غمگین کے ہاں گئے آپ نے 500 روپے دیے، اس کو کہتے ہیں پرسہ دے رہا، آپ خوشی کے موقع پہ گئے آپ نے مبارکبادی دے دی 500 روپے، تسلی جس طرح دنیا کی چیزوں سے ہے اس طرح دینی کلمات سے ہے، اور وہ ہے سبحان اللہ والحمدللہ، خوب نماز پڑھنا، وعبد ربک، اور عبادت کرے رب کی، حتی یاتیک الیقین، یہاں تک کہ آپ کو یقین آ جائے، یعنی موت۔ شیخ عبد القادر جیلانی کے حالات میں لکھا ہے کہ ایک دن آسمان کے کنارے پر سرخ سا ٹکڑا نظر آیا بادل کا، اور پھر اس سے آواز آئی کہ اے عبد القادر، میں تیرا رب ہوں، میں نے تیری نیکیاں قبول کر کے آپ کو بلند درجہ دے دیا، اب تو نماز پڑھے یا نہ پڑھے، روزہ رکھے یا نہ رکھے، تو شیخ عبد القادر نے کہا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لا حول ولا قوت الا باللہ، پیغمبر نبی معصوم کو تو کہتے وعبد ربک، عبادت کرے رب کی یہاں تک کہ تجھے موت آئے، اور عبد القادر کی نماز قبول ہو گئی، باقی معاف ہو گئی، یہ رب نہیں ہو سکتے، یہ شیطان ہے۔ تو دوبارہ آواز آئی کہ اے شیخ عبد القادر، تیرے کامل علم نے تجھے چھڑا دیا، فرمایا لعنتی، جاتے جاتے پھر بھی ڈنڈی مار رہا، علم کہاں بچا سکتا ہے، بچانے والا صرف اللہ ہے۔